خیبر پختونخوا میں سیاحوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے محکمہ سیاحت کی جانب سے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ سیاحوں کے قیام کے لیے خوبصورت مقامات پر کیمپنگ پارٹس قائم کی گئی ہے۔ 2 اور 4 بیڈز پر مشتمل ان پارٹس میں ہر طرح کی سہولیات موجود ہوتی ہے۔ سوات کے سیاحتی مقام گبین جبہ میں قائم کیمپنگ پارٹس میں واش رومز، بیڈز، کرسیوں اور کچن کی سہولیات موجود ہے۔ پارٹس کی حفاظت کے لیے چاروں طرف خردار تارے بھی لگائی گئی ہے۔ شدید برف باری میں قیام کرنے والے سیاح کہتے ہیں پارٹس میں رہائش کی تمام سہولیات موجود ہے۔ ہوٹل سے بہتر نظامات ہیں یہاں پارٹس پہ، کہ اتنی ٹھنڈ کے بر پہ یہاں پہ گرم پانی ہے، صاف ستھرے پارٹس ہیں۔ ہم نے یہ 4 بندوں کا پارٹ لیا ہوا تو 4 بندوں کے لیے بہت کمفرٹیبل ہے اندر یہ، اور صفائی ستھرائی کا نظام بہت اچھا ہے۔ اچھے پارٹس ہیں، صفائی ستھرائی پوری ہے، واش روم اچھا ہے، گرم پانی بھی اویلیبل ہے، جو سب سے بڑی بات ہے اس موسم میں۔ باقی آل گڈ، آنا چاہیے، سب کو آنا چاہیے، فیملی کے ساتھ آئیں۔ ہوٹل سے دور سیاحتی مقامات میں جدید سہولیات سے مزین کیمپنگ پارٹس سے سیاحت کو فروغ ملے گا۔ عبدالرحمان، جی ٹی وی نیوز، گبن، جبہ، سوات۔